अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी राइटर फ़ाइज़ा शेख और आज हाज़िर हूं शब वहशत के पार्ट 5 के साथ। जो लोग चाहते हैं कि एपिसोड डेली आए तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी किया करें। बिना वक्त को ज़ाया किए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। तलाक चाहिए तुम्हें तो ऐसी कैद दूंगा कि फिर कभी ये लफ्ज़ नहीं बोलोगी। हातिम वक्त का कहर तुम पर बरसेगा। वो उसे कलाई से पकड़े बेड पर धक्का दे गया था। यमामा इस अचानक आफताब पर संभल भी नहीं पाई थी कि हातिम बख्त को देखा, जो अपनी शर्ट के बटन खोले उसी की तरफ बढ़ रहा था। तुम्हारा ये खुद में रहने का ज़म मीर हातिम बख्त अच्छे से ख़त्म करेगा। अपनी शर्ट के बटन खोले उसकी तरफ बढ़ रहा था। तुम्हारा ये खुद में रहने का ज़म मीर हातिम बख्त अच्छे से ख़त्म करेगा। आज की रात एक बदकिरदार मर्द की बाहों में ही पनाह मिलेगी तुम्हें। उसने उठती हुई यमामा को दोबारा बेड पर गिराया था। वो अब यहाँ आने पर पछता रही थी। उसे हातिम बख्त से खौफ आने लगा था। मुझे मुझे जाने दे, मैं ऐसा अब नहीं करूँगी। वो हाथ जोड़े लड़खड़ाते लहजे में बोल रही थी। आंखें भीगने लगी थीं। उसने ज़ोर से आंखें मींची थीं। हातिम बख्त की आंखें बुखार की शिद्दत से लाल थीं। वो इस वक्त बिना सोचे समझे उस मासूम की तरफ बढ़ा था और खींच कर गले से दुपट्टा उतार दिया था। बहुत चलती है ना तुम्हारी ये ज़बान, आज के बाद नहीं चलेगी। हातिम बख्त कहते ही साथ उसकी गर्दन पर झुका था। वो हाथ पैर चलाकर उसे दूर कर रही थी, पर आज हातिम बख्त को किसी चीज़ की फिक्र नहीं थी। फिर यह मामा की सारी बातें, सारी मिन्नतें ज़ाया गई थी। हातिम बख्त उसकी आवाज़ अपने लबों से बंद कर गया था। वो हातिम बख्त की कैद से आज़ाद नहीं हो सकी थी। कितने ही आंसू बेमोल होकर तकिया भिगो गए थे। वो घुटनों में सर दिए रो रही थी जब सोते हुए हातिम बख्त की आंख खुली। वो अपनी मनमानियां करके सो गया था, पर यमामा की तो सांस ही रुक गई थी। वो हिचकियों से रो रही थी जब हातिम बख्त उठ बैठा। हातिम बख्त को सब याद आया था। वो शर्मिंदा सा उठकर यमामा के पास हुआ तो वो डर के पीछे हुई। मुलाजमा जो अभी उन्हें बुलाने आई थी, पर हातिम बख्त ने मुलाजमा को कह दिया था आज उन दोनों को कोई डिस्टर्ब न करे। वो जी साईं कहती निकल गई थी। यमामा, अब ये रोना धोना बंद करो, उठो फ्रेश हो जाओ। वो उसे अपने बाजुओं के हल्के में लेते हुए कह रहा था। यमामा चुप हो गई और बेदर्दी से आंसू साफ किए थे। मेरे कपड़े निकाल दो, एक काम से जाना है। हातिम बख्त ने हुक्म दिया तो वो खामोशी से उसके लिए सफ़ेद रंग का शलवार कमीज़ निकाल कर बेड पर रख गई थी। वो जो सोच रहा था, वो चीखेगी, गुस्सा करेगी, चिल्लाएगी, पर वो बिल्कुल चुपचाप थी। वो भी बिना कोई बात कहे वॉशरूम में बंद हो गई थी। पीछे हातिम बख्त सर झटक कर रह गया था। वो पिछले एक हफ्ते से इरहा की तरफ नहीं जा रहा था। यूनी में एग्ज़ाम्स शुरू हो गए थे, पर आज जब उसे पता चला था इरहा का कहीं और रिश्ता तय होने जा रहा है, तो वो उधर से उधर बेचैनी में चक्कर लगा रहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था क्या करे। इरहा की अम्मी ने जल्दबाजी में उसकी शादी तक तय कर दी थी। आखिरकार वो एक फ़ैसला करते ही निकला था। अब उसका रुख इरहा के घर की जानिब था। वो इरहा के घर के बाहर मौजूद था। जब उसने इरहा को आते देखा तो गाड़ी की आड़ में छुप गया और पीछे से इरहा के मुंह पर क्लोरोफॉर्म वाला रुमाल रख दिया। वो बेहोश होकर उसकी बाहों में आ गिरी थी। उसे थाम कर गाड़ी में बैठ अपने फ्लैट पर रवाना हुआ था। फिर जब उसे होश आया तो सुर्ख रंग का जोड़ा दिया था जो शहरयार बख्त की ज़बरदस्ती करने पर वो पहन गई थी। कुछ ही देर में वो निकाह कर चुके सारे इंतज़ामात कर चुका था। वो कमरे में दाखिल हुआ तो इरहा उसका दिया हुआ सूट पहने खड़ी थी। शहरयार बख्त तो उसे देखे गया था कुछ देर पहले। क्यों लाए हो मुझे यहाँ, बोलो। वो बाहर ही था जब इरहा होश में आती कमरे से निकली थी। ये जोड़ा पहन लें, तैयार हो जाएं तो आपको घर छोड़ आऊँगा, वो नर्म लहजे में कह रहा था। इरहा ने एक नज़र जोड़ा देखा और उस जोड़े को उठाए कमरे में चली गई। उसे किसी भी तरह यहाँ से घर जाना था। शहरयार बख्त एक अच्छा लड़का था, वो जानती थी। उसने सोचा भी नहीं था जैसा आज उस मासूम के साथ होने जा रहा था। चलो अब मुझे घर छोड़ दो। वो शहरयार बख्त को देखती ही आगे बढ़ी थी। निकाह कर लें फिर चलते हैं।
شہریار بخت نے پگھلا ہوا سیسا اس کے کانوں میں انڈیلا تھا۔ ارہا کو ایسا ہی لگا یہ لفظ اسے پتھر کا کر گئے تھے۔ چھوڑو، مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو شہریار؟ میں بتا رہی ہوں، اگر تم نے اپنی حدود کراس کرنے کی کوشش کی تو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ جب وہ نہیں ہلی تو شہریار اس کا ہاتھ تھام گیا تھا۔ دلہن کے لباس میں ملبوس وہ شہریار بخت کے ساتھ گھسٹتی چلی جا رہی تھی، پر وہ لب سیے یوں ہی اس کا ہاتھ تھامے ایک روم میں لایا تھا جہاں کچھ لوگ اور کاؤچ پر قاضی موجود تھا۔ اس کا نازک سراپا آگے کا سوچتے کانپ اٹھا تھا۔ وہ بیوہ تھی، کیسے نکاح کر لیتی، اور وہ بھی اس طرح دنیا کیسے اس کا تماشا بناتی، یہ سب سوچے ہی جان لیوا تھی۔ آپ نے اگر ابھی نکاح نہیں کیا تو یقین کریں میں خود کو شوٹ کر لوں گا اسی وقت۔ شہریار کی بھوری آنکھوں میں یہ سب سوچے ہی جان لیوا تھی۔ آپ نے اگر ابھی نکاح نہیں کیا تو یقین کریں میں خود کو شوٹ کر دوں گا اسی وقت۔ شہریار کی بھوری آنکھوں میں چھائی جنونیت نے اسے ساکت کیا تھا۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس کے ہاتھ میں پکڑی گن کو دیکھ رہی تھی۔ تم مجھے یوں مجبور کرو گے، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ تم نے میرے پاکیزہ وجود کو اپنی نگاہوں سے داغدار کیا ہے۔ یہ نکاح کر کے مجھے حاصل کرنا ہے نا، کر لو، مگر میرا دل تم سے متنفر رہے گا۔ آؤ، انتظار مت کرو، نکاح نہیں کرنا؟ رو رو کر اس کے آنسو سوکھ چکے تھے۔ لوگ اسے گھر سے بھاگی ہوئی کہنے والے تھے۔ آج کے بعد عزت تو اس کی بچی ہی نہ تھی جس مان پر لوٹ جاتی، پر وہ شہریار بخت کی زندگی کو حقیقت سے آگاہ کرانا چاہتی تھی۔ میں آپ کو اپنی محبت سے جیت لوں گا، آپ میں میرا عکس جھلکے گا، لوگ مجھے نہیں آپ کو دیکھ کر میری پہچان کریں گے۔ شہریار بخت کی بھوری آنکھوں میں ایک عزم تھا، چاہت کے جلتے دیپ تھے۔ نہیں جانتا تھا کس آگ سے کھیلنے والا ہے۔ کچھ ہی دیر میں وہ شہریار بخت کی بیوی کے روپ میں اس کے ساتھ موجود تھی۔ وہ مولوی صاحب وغیرہ کو الوداع کیے روم میں آیا تھا جہاں ارہا رونے کا فریضہ سر انجام دے رہی تھی۔ دوپٹے سے بے نیاز وہ بیڈ کے کنارے بیٹھی تھی، اس کے لمبے بال کھلے ہوئے تھے۔ میری نیت خراب ہو رہی ہے مسز، کیا کروں؟ کچھ صبر کا پیمانہ لبریز ہوئے جا رہا ہے۔ شہریار چلتے ہوئے اس کے پاس آیا تھا، اس کے بالوں سے اٹھتی بھینی بھینی خوشبو میں گہرے سانس بھرتے گویا ہوا۔ شہریار کو وہ روتی آنکھیں بھی حسین لگ رہی تھی۔ آج اس نے پہلی بار ارہا کو بنا حجاب کے دیکھا تھا۔ دوسری طرف وہ اس کی ذرا سی نزدیکی پر سانس تک روک گئی تھی۔ ایسی جرت شہریار بخت نے آج تک نہ کی تھی۔ پیچھے پیچھے ہوں، میں بتا رہی ہوں، اب آپ نے مجھے چھوا تو اچھا نہیں ہوگا۔ وہ آنکھوں میں نمی لیے شہریار حاتم بخت کو معصومانہ دھمکی دے رہی تھی، جسے سنتے وہ ایک پرشدت بوسہ اس کی تھوڑی پہ پڑتے خم پر دیتا اس کی نم نگاہوں میں دیکھنے لگا۔ عشق کی سرحدوں کو ماپنے کی کوشش اور بہتے دریا کا بہاؤ دونوں کو ماپنا مشکل ہے۔ میری سلطنت میں قید کی مدت صرف آپ کے لیے میرا قلب ہے، اور قلب کی حرکت کے لیے چند لمحوں کی مسروریت بھی آپ مجھ سے چھین رہی ہیں، یہ تو ناانصافی ہے بیگم۔ شہریار اس کی بھیگی پلکوں پر پھونک مارتے ہوئے بولا تھا۔ انداز میں شامل خمار اسے بے خود کیے جا رہا تھا۔ خواہشات وہاں کی جاتی ہیں شہریار حاتم بخت جہاں چاہے جانے کا مان باقی ہو۔ تم تو مجھ سے میری ذات کا غرور بھی چھین چکے ہو، اب کیسے یہ حق جتا رہے ہو؟ وہ زخمی ہرنی کی مانند غرائی تھی۔ شہریار نے اسے زیادہ تنگ کرنا مناسب نہ سمجھا، وہ اسے سینے سے لگا گیا۔ وہ تو پہلے ہی دکھوں کی ماری تھی، اب زندگی نے ایک نئے دوراہے پر لا کھڑا کیا تھا۔ میں بس آپ سے محبت کرتا ہوں، میری محبت کا ثبوت یہ کافی ہے کہ آپ اس وقت مجھ سے جڑی ہیں۔ میں اپنی محبت کو آپ کے لیے دنیا سے چھپا کر رکھوں گا۔ آپ میرے لیے میری زندگی کا اثاثہ ہیں۔ میں جانتا ہوں اس وقت آپ ناراض ہیں، مگر میرا عشق آپ کو بھی مجھ سے عشق کرنے پر مجبور کر دے گا۔ میر شہریار اسے زبردستی سینے سے لگاتے اپنے دل کی حالت بیان کرتے بولا تھا۔ میر حاتم روم سے جا چکا تھا۔ اس کے جانے کے بعد ہی یمامہ روم سے باہر نکلی تھی۔ اس کا چہرہ شدید گریہ وزاری کے باعث سرخ پڑ رہا تھا۔ گلابی لبوں پر موجود زخم اس کی روح تک کو چھرنی کر گیا تھا۔ رات بھر اس کی شدتوں کو سہتے اس کا نازک سا وجود ابھی بھی کپکپا رہا تھا۔
آئینے کے سامنے کھڑی ہوتی اپنا عکس دیکھ رہی تھی۔ ریڈ ویلویٹ کا سوٹ، گولڈن دوپٹہ اوڑھے، چہرے پر سوگوار حسن لیے وہ بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ کیسا لگ رہا ہے یہ ماما حاتم بخت خود کو یوں برباد ہوتا دیکھ؟ تمہارے وجود پر موجود اس ستمگر کی چھاپ نے تمہیں کافی دلکش بنا دیا ہے۔ آئینے میں نظر آتا اس کا عکس اسے اپنا مذاق اڑاتا محسوس ہو رہا تھا۔ زندگی ایسے یوں چند دنوں میں تباہ و برباد کر دے گی، کوئی اسے دیکھ کر نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ یمامہ طلال بخت ہے جو ایک ہی رات میں اپنا سب کچھ لٹا بیٹھی تھی۔ وہ شخص جسے وہ دیکھنے کی بھی روادار نہیں تھی، وہی ظالم شخص اس کے جسم و جان کا مالک بن گیا تھا۔ یمامہ کا دل کیا دھاڑے مار مار کے روئے اور بتائے دنیا کو کہ اس نے بیٹی ہونے کی کتنی بڑی قیمت چکائی ہے۔ یمامہ کا ضبط ساتھ چھوڑ رہا تھا۔ گھٹن محسوس کرتی وہ پورا کمرہ تہس نہس کر گئی۔ دل میں اٹھتا طوفان پھر بھی تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ میر حاتم بخت نے اس کی خودداری کو ہی نوچ ڈالا تھا۔ ایسا وار کیا تھا کہ یمامہ دوبارہ سے ہی بچپن والی یمامہ بن گئی تھی جو ہمیشہ سے سب کچھ چپ چاپ سہتی آئی تھی۔ یمامہ نے ہولے سے ہاتھ اپنی گردن کے نشانات پر پھیرے جن کا لمس چبھن یمامہ کو ابھی بھی اپنی گردن جھلساتا محسوس ہو رہے تھے۔ میر حاتم بخت نے اس پر ذرا رحم نہ کھایا تھا بلکہ پوری شدت سے اسے خود میں سمایا تھا۔ وہ روتے روتے وہیں بیٹھتی چلی گئی۔ اس نے ایسا کب چاہا تھا؟ یمامہ نے اپنے بال مٹھیوں میں دبوچ لیے۔ یہ زخم کم تھا کہ وہ اس پر ایک طوائف کو فوقیت دے رہا تھا جو اب اس کے وجود پر بھی قابض ہو گیا تھا۔ تمہیں ضد تھی میر حاتم، تمہیں اپنی انا پیاری تھی، تم نے مجھے برباد کرنا تھا، کر لیا، مگر اب مجھے ہر صورت تم سے آزادی چاہیے۔ یمامہ سرخ آنکھوں سے دیوار پر لگی اس کی انلاج تصویر کو دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ لبوں پر خاموشی کا قفل تھا۔ اس نے اپنے آنسو صاف کیے اور ملازمہ کو بلا کر روم صاف کروایا۔ میر حاتم صبح سے ہی زمینوں کے مسئلوں میں ایسا الجھا تھا کہ کسی بات کی ہوش نہ رہا تھا۔ وہ شام ڈھلتے حویلی میں داخل ہوا تھا۔ پورے لاؤنج میں اس وقت سناٹا تھا، شاید سبھی اپنے کمروں میں جا چکے تھے۔ میر حاتم بھی گہرا سانس بھر کے قدم اپنے کمرے کی جانب بڑھا گیا۔ روم کی جانب قدم بڑھاتے اس کا ایک ایک قدم من بھر کا ہوا تھا۔ جو وہ کر گیا تھا جانتا تھا یا ماما کو بہت تکلیف دے چکا ہے، پر ہر بار وہ لڑکی اسے دھتکار کر اس کی انا پہ وار کرتی تھی اور وہ ٹھہرا ضدی کیسے معاف کر جاتا۔ میر حاتم کی زندگی کا ایک اصول تھا، قتل کرنے والے کو بھلے معاف کر دیا جائے پر انا پر وار کرنے والے کا قتل ضرور کیا جائے۔ اسی اصول پر اس نے اپنی ساری زندگی گزاری تھی۔ میر حاتم نے کمرے میں قدم رکھا تو پورا کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس نے تشویش سے ادھر ادھر ہاتھ مارتے لائٹ آن کی تھی۔ حاتم نے ایک نظر پورے کمرے پہ دوڑائی تو اسے یمامہ بیڈ پر سکڑی سمٹی لیٹی دکھائی دی۔ اس کی آنکھیں بند تھی مگر میر حاتم جان گیا تھا وہ صرف اسے دکھانے کے لیے سوتی بن رہی تھی۔ میر حاتم شال کاؤچ پر پھینکتے اس کی طرف بڑھا تھا۔ چہرے پر اب بھی موجودہ تازہ آنسوؤں کے نشان تھے۔ میر حاتم کا دل ڈر سا گیا۔ ایک دم سے دل نے ملامت سی کی تھی، کیوں اس نے اس نازک سی جان پر ایک ہی رات میں اپنی ساری شدتیں انڈیل دی تھی۔ میر حاتم کی نیلی آنکھوں میں اسے دیکھ شرارت سوجھی تھی۔ وہ بے خودی میں اس کے چہرے پر جھکا، آنکھوں پر اپنے سلگتے لبوں کا لمس چھوڑنے لگا۔ انداز میں مسیحائی تھی اس کی بھیگی پلکوں کی نمی میر حاتم بخت نے اپنے لبوں میں جذب کی تھی، مانو اس کا درد اپنے ہونٹوں سے چن رہا ہو۔ میر حاتم کے لب سرکتے اس کے گالوں پر اپنا لمس بکھیر رہے تھے، اس کے انداز میں نرمی تھی۔ اس کے بعد بھی سختی سے وہ آنکھیں بند کیے پڑی رہی۔ میر حاتم کو اس کی بند آنکھیں دیکھ شرارت سوجھی۔ حاتم بخت کے کرب کا خمار تھا کہ اس نے ہاتھ بڑھا کر یمامہ کے لبوں سے جدا کرتے ذرا سا فاصلہ بنایا تھا۔ یمامہ جو کب سے خود کو قابو کیے تھی، اس نے ہمت کر کے میر حاتم کے بڑھتی جسارتوں کو روکنا چاہا تھا جو کہ اپنے لبوں کی گرفت میں اس کے کپ کپاتے ہونٹوں کو قید کر گیا۔ یمامہ نے ہوش میں آتے مزاحمت کرنی چاہی تھی پر میر حاتم مسکراتی آنکھوں سے یوں ہی اس کے لبوں پر اپنی شدتیں لٹاتا
यमामा के दोनों हाथ अपनी गिरफ्त में ले गया था। यमामा को उसकी सुलगती सांसें अपनी सांसों में उतरती तड़पा गई थी। मीर हातिम बख्त का जुनून उसे हर बार हवास बाख्ता कर देता था। वो खुद को जी भर के सैराब करता पीछे हटा था। यमामा की बिखरती सांसों का शोर पूरे रूम में गूंज रहा था। पीछे हो जाएं, कल आप अपनी मनमानी कर चुके हैं, इसीलिए तो क्या था निकाह आपने मुझसे। आपकी जिद पूरी हो चुकी है, अब छोड़ दें खुदारा मुझे। ये मामा जब्त खोकर चिल्लाई थी। ये शख्स इतना सब कुछ करके भी नॉर्मल कैसे था। छोड़ने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और क्या कल का रोना रो रही हो, अपना हक लिया है तुमसे, कोई नकब जनी नहीं की मैंने। मीर हातिम उसके भीगे लबों को फिर से अपने लबों के लम्स से सुलगाते हुए बोला था। ये मामा उसकी हरकतों पर रुख मोड़ गई। ये मामा हातिम बख्त, तुम्हारे पोर पोर पर मेरा लम्स मौजूद है, कहाँ तक मिटाओगी। मीर हातिम उसकी थोड़ी पर लब रखते हुए बोला था। अंदाज में जुनून था। मीर हातिम शरारतन गोया हुआ था, इस नादान लड़की के साथ भी ऐसे ही बहकाया होगा। वो तवाइफ थी, आप तो मर्द थे, एक औरत पर ही इत्तफाकिया करते, मगर आपने क्या किया, हम दोनों को खिलौना बना दिया। यमामा शदीद दुख से बोली थी। वो अजियत में थी, पर थी तो एक औरत, कैसे दूसरी औरत का दर्द ना समझ पाती। मोहब्बत सूद और खसारे का काम नहीं। यमामा हातिम बख्त और वो तवाइफ नहीं, उसका नाम नूरे हातिम बख्त है। कीमती है वो मेरे लिए, तुम उसके बराबर नहीं आ सकती। वो मुझे देखकर जीती है। और तुम किस दर्द की बात कर रही हो, वो सिर्फ मेरी है तो उससे जुड़ा दर्द भी मेरा है। तुम अपनी फिक्र करो। मीर हातिम उसकी बात सुनकर सर्द लहजे में बोला था। ये मामा का यूं नूरे के बारे में बोलना उसे ज़रा पसंद न आया था। हाँ, वो मोहब्बत नहीं करता था किसी से, उसके लिए बनी ही नहीं थी मोहब्बत, पर नूरे उसके लिए अनमोल थी, इस बात से वो इनकारी नहीं था। यमामा को वो अब तक खुद भी नहीं समझ पा रहा था। मीर हातिम यमामा को पल में छोड़ता दूर हुआ था। उसकी ज़िंदगी में आने वाला पहला मर्द था मीर हातिम, पर आज उसने भी यमामा बख्त को हमेशा की तरह सिया बख्त बना दिया था। वो यूं ही जर्द पड़ती रंगत के साथ बेड पर पड़ी थी। मीर हातिम ने पल में उसे औकात याद दिला दी थी। वो अनचाही थी और वही रहने वाली थी। न जाने कितने आंसू टूट कर अपनी बेवकती पर उसकी आंखों से टूट कर गिरे थे। मीर हातिम अपना नाइट सूट लेता चेंज करने जा चुका था। अगली सुबह हवेली वालों के लिए बहुत से नए बाब खुलने वाले थे। ये मामा सारी रात नहीं सो पाई थी। रात हातिम काफ़ी देर कॉल पर नूरे से उसके सामने ही बातें करता रहा था। यमामा ने वो रात अंगारों पर बसर की थी, ये सच था, मगर अजियत इस बात की थी कि उसका शौहर उसके पहलू में होते हुए भी दूसरी औरत को उस पर तरजीह दे रहा था। न जाने रात से अब तक वो कितनी मौत मरती रही थी। सुबह जब उठी तो मीर हातिम की जगह खाली थी। वो सवेरे ही अपनी मनपसंदीदा मनचाही बीवी के पास जा चुका था।